إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں انسان کو امتحان اور آزمائش کے لیے پیدا فرمایا ہے. اس دنیا میں انسان کی زندگی کا مقصد یہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تمہیں اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا ہے، اور اس آزمائش کے مختلف طریقے ہیں. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم تمہیں آزمانا چاہتے ہیں، تمہاری آزمائش کرتے ہیں، کبھی تکلیف اور پریشانی لا کر اور کبھی دنیا کی نعمتیں دے کر، خوشیاں دے کر، شر اور خیر دونوں طریقوں سے اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا ہے اور اپنے بندے کی آزمائش کرتا ہے. دنیا کی زندگی نازک زندگی ہے، اس میں کبھی انسان پر کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی بیماری آتی ہے، کوئی پسندیدہ چیز چھن جاتی ہے، اور کبھی جس چیز کی وہ امید رکھتا ہے، جس چیز کو حاصل کرنے کے لیے دوڑ بھاگ کرتا ہے، وہ چیز نہیں ملتی اور اس سے محروم ہو جاتا ہے انسان. کبھی اس طریقے سے انسان آزمایا جاتا ہے، کبھی اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے تو اس کا کرنا انسان کے لیے دنیا کے پرفتن دور میں مشکل ہوتا ہے اور مشقت اس کو محسوس ہوتی ہے، یا کسی برائی کو چھوڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آتا ہے کہ اس کو نہ کرو، اس کو چھوڑ، اور انسان اپنے فطرت کے مطابق اور اپنی خواہشات کی وجہ سے چاہتا ہے کہ وہ کام کرے، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کو منع کیا ہے اور اس سے باز رہنے کا حکم دیا ہے، تو انسان اس وقت آزمائش میں ہوتا ہے. وہ ایک کام چاہتا ہے لیکن اللہ نے اس کام سے باز رہنے کا حکم دیا ہے، یہ بھی ایک آزمائش ہے. اور کبھی آزمائش کے اور بھی طریقے ہیں، اور بھی شکلیں ہیں. بہرحال ہر طرح کی آزمائش انسان کے لیے اس میں کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان ہمیشہ کامیابی چاہتا ہے، اور ہمیشہ انسان چاہتا ہے کہ اسے اس کی چاہت کے مطابق خوشیاں اور دنیا کی وسعتیں مل جائیں اور تکلیفوں سے، پریشانیوں سے بچ جائے. لیکن اللہ رب العالمین نے انسان کو کامیابی کے راستے بھی بتلائے ہیں، انسان کو خوشیوں کے اور سہولت کے اور سکون کے راستے بھی بتائے. اب انسان کی مرضی ہے
کہ وہ جس راستے کو اپناتا ہے، جس راستے پر چلتا ہے، ہونا تو وہی ہے جو اللہ نے فیصلہ کیا ہے، ہونا تو وہی ہے جو اللہ نے انسان کے مقدر میں لکھا ہے، لیکن انسان بعض دفعہ اللہ کے فیصلے پر اپنی رضا اور اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، جس سے رب العالمین کی رضا اس کو مل جاتی ہے، اور کبھی آئی ہوئی مصیبت پر انسان واویلا کرتا ہے، رب العالمین کے شکوے کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہوئے آزمائش کو اپنے لیے اللہ کا سمجھ کر اللہ تعالیٰ سے بدل ہوتا ہے، تو انسان پر سپائی اجر سے بھی محروم رہا۔ اور ہمیں ہر وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے اس کی مدد طلب کریں، چاہے وہ بڑی مصیبت ہو یا چھوٹی ہو، وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت پر ڈٹ جانے کی بات ہو یا اس کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچانے کی بات ہو، یہ سارے معاملات اللہ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ انسان کو جس آزمائش کا سامنا ہو، اس آزمائش میں اگر انسان کی مدد نہ کرے تو کوئی بھی انسان کی مدد کرنے والا نہیں۔ اللہ رب العالمین اگر کام نہ آئے تو دنیا کا کچھ بھی انسان کے کام نہیں آ سکتا۔ اس لیے ہمیں اس بات کی شدید ضرورت ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے اپنا تعلق مضبوط کریں، جو وسیلے جو دیان بلائے ہیں ان ذریعوں سے، ان وسیلوں سے اور ان اسباب سے اللہ رب العالمین کی مدد حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ سورۃ البقرہ کی ایک آیت آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے انسان کو دو باتیں سکھائی، اور دو باتوں کے ذریعے، دو چیزوں کے ذریعے اللہ کی مدد حاصل کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، اور ایک آیت میں اللہ نے یہ حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو اللہ کی مدد کو حاصل کرنے کی کوشش کرو، کس چیز کے ساتھ؟ بالصبر، صبر کے ساتھ، اور دوسری چیز فرمائے وہ صلاۃ، نماز کے ساتھ۔ یعنی اگر تمہیں اللہ کی مدد چاہیے تو تمہیں اللہ کی مدد کی ضرورت پڑے، دو کام صبر و صلاۃ، ایک صبر ہے اور دوسری چیز نماز ہے۔ صبر کیا ہے؟ اس حوالے سے ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ صبر کی تین قسمیں ہیں، اور تین قسمیں اس طرح ہے کہ انسان کو جن آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اپنی زندگی میں، وہ تین قسم کی آزمائشیں ہیں۔ یا تو یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے انسان پر کوئی حالت آئی جس حال انسان اپنے لیے سمجھے گا، یا بیمار ہو گیا، یا مال میں نقصان ہوا، اہل و عیال میں، رشتہ داروں میں، عزیز اور اقارب میں کوئی فوت ہوا، یا ان میں سے کوئی بیمار ہوا، یا انسان کو کام میں نقصان ہوا، یا گھر میں کوئی اور طریقے سے نقصان ہوا، گھر جل گیا، گھر گر گیا، یا کسی دشمن نے حملہ کر لیا، یا اس کے گھر کو اجاڑ دیا، اس کے گھر کو اپنے قبضے میں لے لیا، یا کسی ظالم نے اس کے اوپر ظلم کر لیا، بہرحال کسی بھی طرح کوئی ایسی حالت آئی جس حالت میں انسان اپنے لیے پسند نہیں کرتا، جس حالت میں انسان خوش نہیں رہتا، ایسی کوئی حالت آئی، یہ ایک آزمائش ہے۔ اب اس وقت کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا کہ یہ جو بیماری آئی ہے، آئی اللہ کی طرف سے، اور آئی ہے میرے فائدے کے لیے۔ یا تو اللہ تعالیٰ سے میرا تعلق کٹ گیا ہے، میں اپنے رب کو بھول گیا ہوں، دنیا کی نعمتوں میں مست ہو کر میرے اپنے رب سے فاصلے بڑھتے گئے ہیں، اس لیے رب العالمین نے مجھے اس مصیبت میں مبتلا کر لیا تاکہ میں اس کی طرف توجہ کر لوں، تاکہ میں اس کے ساتھ اپنا تعلق جوڑوں، تاکہ میں اس کو یاد رکھوں۔
اور یہ بھی انسان کی خوش قسمتی ہے کہ جب کسی آزمائش میں وہ سمجھ جائے کہ یہ رب العالمین مجھے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہے، رب العالمین نے اس مصیبت کے ذریعے، اس تپڑ کے ذریعے اور اس ایک ڈنڈے کے ذریعے مجھے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا ہے، لہذا میں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں۔ کبھی اس مصیبت میں مبتلا کر کے رب العالمین انسان کے گناہوں کو دھونا چاہتا ہے، صاف کرنا چاہتا ہے، تو انسان یہ سمجھے کہ یہ اللہ کی طرف سے آئی ہوئی آزمائش ہے، اس میں میرے لیے پھر بھی خیر ہے، کہ شاید اس تکلیف اور اس اذیت کے ذریعے میں آخرت کے عذاب اور وہاں کی شدید مصیبت سے بچ جاؤں گا۔ کبھی اللہ رب العالمین کی طرف سے انسان کو کسی مصیبت کا سامنا اس شکل میں کرنا پڑتا ہے کہ دشمن کے مقابل میں انسان کھڑا ہے اور اللہ رب العالمین کا جو دشمن ہے وہ انسانوں کا دشمن، بنی آدم کا دشمن ابلیس، وہ ہمیشہ چاہتا ہے کہ انسان کو اپنے رب سے دور لے جائے اور انسان کو اپنا ساتھی بنا کر جہنم کے اندر گرا دے۔ اس ابلیس کی طرف سے بڑی محنت ہوتی ہے، بڑی کوشش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر جو چیز فرض کر رکھی ہے، جس چیز کا اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے، اس چیز پر آپ کو محنت کر کے، کوشش کر کے، آپ کو ابھار کر، آپ کو بڑھکا کر وہ کام آپ سے کروائے، اللہ نے جس کے کرنے سے منع کیا ہے۔ اب تیرے لیے یہ آزمائش ہے کہ ایک طرف رب نے منع کیا ہے، دوسرے طرف شیطان بھی تجھے وسوسے ڈالتا ہے اور تجھے ابھارتا ہے، تجھے بڑھکاتا ہے، اور تیرے اپنے نفس نے بھی تجھے اس کام کے کرنے کو مزین کر لیا ہے، لہذا اب تو کیا چاہتا ہے؟ رب کے حکم کو روند کر اس نافرمانی کو کرنا چاہتا ہے، یا اپنی خواہش کو قربان کر کے، اپنی خواہش کو جو ہے وہ روند کر اللہ رب العالمین کا حکم، اس کو آپ اپنے اوپر نافذ کر کے رب العالمین کی نافرمانی سے بچتے ہیں؟ تو اللہ رب العالمین کا حکم اگر آپ تسلیم کر لیں اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے بچ جائے، شاید اللہ رب العالمین تجھے اس کے بدلے میں اس سے بہتر دے جو تو نے مانگا تھا یا جو تیری چاہت تھی، جس گناہ کو کرنے کے بعد تمہیں لذت ملتی تھی، جو مزہ ملتا تھا، جو فائدہ ملتا تھا، اللہ کی نافرمانی چھوڑ کر جو تمہیں لذت اور سکون ملے گا، جو تمہیں فائدہ ملے گا، وہ تجھے معلوم نہیں ہوگا۔ یہ دوسری قسم ہے۔ اور تیسری قسم یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کے اوپر کچھ فرائض رکھے ہیں، کچھ اعمال مقرر کیے ہیں، اور انسانوں کے لیے ان اعمال میں اللہ کا قرب ہے، اللہ کے نزدیک ہونے کا وہ سبب ہے۔ اب انسان دیکھتا ہے کہ سارے لوگ یہ کام نہیں کر رہے، میں اکیلے کیسے کروں؟ انسان کے لیے کام بڑا مشکل ہوتا ہے، یا انسان اس کام کو کرنے لگ جاتا ہے، جب آس پاس دیکھتا ہے تو کوئی نہیں ہوتا، وہ کہتا ہے اس راستے پر میں اکیلے کیسے چلوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت وہ لوگوں میں ایک اجنبی شکل اختیار کر گئی ہے، لوگ اس کو ناشنا نگاہ سے دیکھتے ہیں، ایک تعجب کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ انسان کہتا ہے اس معاشرے میں میں اس پر عمل کیسے کروں؟ یہ بھی آزمائش ہے۔ یہاں پر اگر آپ اپنے ساتھیوں کے کم ہونے کی وجہ سے یا اپنے تنہا ہونے کی وجہ سے اس عمل کو چھوڑ دیتے ہیں تو یہ رب کی نافرمانی ہے، اور اگر آپ ڈٹ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو اللہ کا حکم ہے، کوئی کرے یا نہ کرے میں تو کروں گا، میں تو اللہ کا بندہ ہوں، میں تو اللہ کے سامنے جھکنے والا ہوں، رب کا حکم آئے تو میں اس کو ماننے کے لیے ہر وقت تیار ہوں، میرے ساتھ کوئی دے یا نہ دے، معاشرے میں لوگ مجھے طعنے دے، لوگ تعجب کی نگاہ سے دیکھیں، میں تو یہ کام کروں گا اس لیے کہ میرے رب کا حکم ہے، تو اس صورت میں کیا ہے؟ یہ آپ کے لیے آزمائش ہے۔ اس آزمائش میں آپ کو کامیابی تب ملے گی جب آپ اللہ رب العالمین کا حکم پورا کریں اور لوگوں کی طرف توجہ نہ دیں۔ یہ تین قسم کی آزمائشیں ہوتی ہیں، اور یہی تین اقسام ہیں صبر کے۔ اگر آپ اپنے آپ کو اللہ کی اطاعت پر ثابت قدم رکھتے ہوئے لوگوں کی پرواہ کیے بغیر، اپنی تنہائی کی پرواہ کیے بغیر ڈٹ جاتے ہیں، یہ صبر ہے اطاعت پر۔ اگر گناہ
کرنے کا موقع مل جاتا ہے، آپ کا دل بھی چاہتا ہے، آپ کا جی چاہتا ہے، آپ کا نفس اس گناہ کی طرف آپ کو کھینچتا ہے، لیکن آپ اپنے نفس کے لگام کو کنٹرول میں رکھتے ہیں اور رب العالمین کے اس حکم کو یاد رکھتے ہیں کہ رب نے تو مجھے اس کے قریب جانے سے روکا ہے، لہذا میں اس کے قریب نہیں جاؤں گا۔ یہ ہے شہوت سے، خواہش سے، اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچانے پر ڈٹ جانا، صبر کرنا، یہ صبر کی دوسری قسم ہے۔ اور تیسری قسم اللہ کی طرف سے آئے ہوئے مصیبتوں پر صبر کرنا، یہ تین قسم کے صبر ہیں۔ جب انسان صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے دیتا ہے، اور صبر ایسا انسان کو نصیب نہیں ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَن يَتَصَبَّر يُصَبِّرْهُ اللَّهُ، جو اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتا ہے، صبر کرنے کی کوشش کرتا ہے، اپنے آپ کو صبر کرنے پر مجبور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو صبر دے دیتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں جب آزمائش آتی ہے تو اس وقت تو ہم جو کچھ زبان سے کہہ جاتے ہیں پتہ نہیں چلتا، اور جو کچھ ہمارے استطاعت میں ہو ہم اسی طرح واویلا کرتے ہیں، اللہ سے شکوے کرتے ہیں، اور بعد میں جب ہاتھ کچھ نہیں آتا تو کہتے ہیں اب کیا کروں، میں صبر کروں گا۔ یہ صبر نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے پاس سے گزر رہے تھے، ایک خاتون قبر کے قریب بیٹھ کر رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر کرو، اس کو صبر کی تلقین کی۔ اس عورت نے پہچانا نہیں، اس نے کہا کہ یہ مصیبت جو مجھ پر آئی ہے، جو دکھ مجھے ہوا ہے، جو آزمائش میرے اوپر آئی ہے، آپ پر نہیں آئی، اس لیے آپ مجھے صبر کی بات کرتے ہیں، صبر کی تلقین کرتے ہیں، آپ مجھے اس لیے کہتے ہیں کہ آپ صبر کریں اس لیے کہ یہ مصیبت آپ پر نہیں آئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزر کر چلے گئے۔ بعد میں کسی نے بتایا کہ یہ کون تھے جس نے آپ کو یہ بات کہی اور آپ نے اس کو یہ جواب دیا، کہنے لگے مجھے تو نہیں پتا۔ کہا گیا یہ تو اللہ کے رسول تھے۔ وہ پچھتا گئی، دوڑتے دوڑتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچ گئی، دیکھا تو دروازے پر کوئی چوکیدار کھڑا نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، سیدھی اندر چلی گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معذرت کرنے لگی، کہا کہ میں نے آپ کو پہچانا نہیں تھا، میں پہچان نہیں سکی تھی آپ کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الصبر عند الصدمۃ الاولی، صبر تو وہ صبر ہے جب پہلے جھٹکے میں آپ کو مصیبت پہنچے، مصیبت کا پہلا جھٹکا آپ کو لگے، اس وقت آپ صبر کریں، وہ صبر ہے۔ بعد میں تو ہر شخص صبر کر لیتا ہے، وہ تو نہ چاہتے ہوئے بھی صبر، کیونکہ صبر کا وقت وہ ہوتا ہے جب آپ کو مصیبت کی خبر مل جائے، آپ کو اطلاع ہو جائے کہ آپ کا کوئی عزیز فوت ہوا، آپ پر کوئی مصیبت آئے، اور پہلے مرحلے میں آپ صبر کریں، یہ اصل صبر ہے۔ صبر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے اگر آزمائش آئے، مصیبت آئے، تکلیف آئے، کوئی غم آئے، تو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ سمجھتے ہوئے اس پر اپنے دل کو تسلی دے دینا کہ یہ اللہ نے لکھا تھا اور اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا، پھر یہ اللہ کے اوپر اچھا گمان رکھنا کہ اس میں بھی میرے لیے کوئی خیر ہوگی، اور ساتھ وہ الفاظ کہنا جو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی صفت میں سے، ہدایت پانے والے اور فلاح پانے والوں کی صفات میں سے ذکر کیا ہے، وہ کیا ہے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اولئک هم المہتدون۔ فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن پر کوئی مصیبت آ جائے، وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں انا للہ، ہم تو اللہ کے ہیں، یعنی اگر یہ مصیبت آئی تو ہم بھی تو اللہ کے ہیں، اللہ رب العالمین جو چاہے کر لے ہمارے بارے میں فیصلہ، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ ہم اللہ کے اختیار میں ہیں، اللہ کی ملکیت میں ہے، اللہ کا فیصلہ ہم ٹال نہیں سکتے۔ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، جب لوٹیں گے، ہم نے صبر کیا ہوگا تو وہ ہمیں بدلہ دے گا۔ اب اللہ رب العالمین کی طرف سے آئی ہوئی مصیبت کے وقت یہ کلمات کہنا، اور پھر اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا مزید بتلائی ہے، اللہم آجرنی فی مصیبتی
وأخلف لي خيرا منها. ایک روایت میں اللهم آجرنی فی مصیبتی وعوذ لی خیرا منها، یا اللہ اس مصیبت میں مجھے اجر دے اور اس سے بہتر بدلے مجھے عنایت کر دے. یہ دعا انسان پڑھ لے، اللہ پر یقین ہو، ایمان ہو، اس کا بہترین بدلہ اس کو ملے گا، یا وہی نعمت دوبارہ مل جائے گی. اور اس پر ایمان، اس کی ایک مثال ہم ان خواتین میں دیکھتے ہیں جن کی تربیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ہوئی تھی. ان مسلمان خواتین میں اس کی بہترین مثال ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مثال موجود ہے، جن کو آزمائشوں کا بہت سامنا کرنا پڑا. انہوں نے ہجرت کی، آزمائش سے دوچار ہوئی، اپنے شوہر سے الگ ہوئی، ان سے بچہ چھین لیا گیا، اور آخر کار اس آزمائش پر صبر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوبارہ اس کو اپنے شوہر سے ملایا. تقریباً ایک سال کے بعد، ایک سال جدائی کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوبارہ آپس میں ان کو ملایا، اور کچھ دن خوشی کے گزرے، لیکن پھر بھی دنیا بے وفا ہے، اس دنیا نے ساتھ نہیں دیا، اور شوہر جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہو گیا. جب شوہر فوت ہوا ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سن رکھی تھی. آپ نے فرمایا تھا کہ جس پر کوئی مصیبت آئے اور وہ اس مصیبت کے وقت یہ دعا پڑھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم آجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا، اللہ تعالیٰ اس کو اس مصیبت سے جو نعمت اس سے اللہ تعالیٰ نے لے لی ہے اس سے بہتر بدلہ دے دے گا، یا وہی نعمت اللہ لوٹا دے گا. فرمائی یہ دعا کہتے وقت میرے ذہن میں خیال آیا کہ اب اس شوہر سے بہتر شوہر مجھے کہاں مل سکتا ہے، ابو سلمہ جیسا انسان دنیا میں مجھے کہاں مل سکتا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا، آپ کی حدیث تھی، آپ کی سنت تھی، میں نے اس پر عمل کر لیا کہ مجھے اللہ اجر تو دے گا. یہ دعا میں نے پڑھ لی. اب دل میں یہ خیال تھا کہ میرے شوہر ابو سلمہ سے بڑھ کر کوئی اچھا انسان مجھے نہیں مل سکتا. ابو سلمہ کے نکاح میں رہی، ان کی اچھائی مجھے معلوم تھی، اب دوسرا ایسا کوئی شخص دنیا میں مجھے نظر نہیں آتا جو میرا شوہر بن جائے اور وہ ابو سلمہ سے اچھا ہو. لیکن اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے میں نے یہ دعا پڑھ لی. اب میری عدت گزری، عدت گزرنے کے بعد کچھ دن ہوئے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا، اور آخر کار مجھے اپنے شوہر ابو سلمہ کی جگہ اللہ کے پیارے حبیب شوہر کی شکل میں مل گئے. تو میں سمجھ گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا بتلائی ہے، اس دعا میں کتنی خیر ہے، کتنی برکت ہے، کتنا فائدہ ہے، کہ انسان کے سوچ میں، انسان کے وہم گمان میں وہ بات نہیں آتی، انسان کو وہ چیز مل جاتی. یہ ہے صبر. تو صبر کرتے ہوئے اللہ کا فیصلہ، اس پر راضی ہو جانا، اور اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم تو اللہ کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. اور ساتھ یہ بھی پڑھیں، اللہم آجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا، یا اللہ اس مصیبت میں مجھے اجر دے اور اس سے مجھے بہتر بدلہ عنایت کر دے. اسی طرح جب انسان صبر کرتا ہے تو پھر اللہ رب العالمین بڑے مشکل سے، مشکل مراحل سے اس کو گزار دیتا ہے، اور اس کا کچھ بھی کوئی نہیں بگاڑ سکتا. آپ دیکھیے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو کئی آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑا، اپنے والد سے، اپنی والدہ سے الگ ہو گئے، اور ظلم کرنے والے پرائے ہو تو انسان کو اتنا دکھ نہیں ہوتا. اپنے بھائیوں نے ظلم کیا، اپنوں کی طرف سے جب ظلم ہو جائے، جب زیادتی ہو جائے، تو انسان کو اس بات پر بڑا دکھ ہوتا ہے. اس دکھ پر صبر کیا، پھر آزاد انسان غلامی کی زندگی گزارنے لگے، لیکن جس گھر میں رہ رہے تھے اس گھر کی عورت نے جھوٹا الزام لگایا. پہلے تو بدکاری کی طرف دعوت دی، لیکن بدکاری کی طرف مائل نہ ہوئے اور اس عورت نے جھوٹا الزام لگایا. پھر زبردستی کی کوشش کی، اور مصر کی ساری عورتیں وہ بھی جمع ہوئی، اور انہوں نے بھی کہا کہ اس کی بات مان لو. لیکن یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر مرحلے پر صبر کی توفیق دی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ثابت قدم رکھا، اللہ کی نافرمانی کی طرف وہ مائل نہیں ہوئے. جیل کو برداشت کیا، جیل کی زندگی گزاری، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں پر بھی صبر کی توفیق دی. لیکن اس صبر کا نتیجہ کیا نکلا، کہ جس ملک میں وہ غلامی کی زندگی گزار رہے تھے،
جس عزیز مصر کے غلام بن کر رہ رہے تھے، اللہ نے اس مصر کے خزانے ان کے حوالے کر دیے، مصر کے تخت اور تاج کے وہ مالک بنے، اور جن بھائیوں نے زیادتی کی تھی وہ بھائی بھی آ کر ان کے در کے بھکاری بن گئے اور ان کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگے، ایہا العزیز مسنا و اہلنا الضر، اے عزیز مصر ہمیں اور ہمارے اہل کو بڑی تکلیف پہنچی ہے، بھوک اور پیاس کے ہم شکار ہیں، ہماری مدد کیجئے۔ وہ بھائی جنہوں نے کنویں میں پھینکا تھا وہ مانگتے ہوئے آئے ہیں ان کے پاس۔ یہ اللہ نے مقام کیوں دیا؟ صبر کی وجہ سے، اور صبر جب انسان کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پھر ہر مرحلے پر صبر کی توفیق دے دیتا ہے اور بہت اونچے مقام پر اللہ تعالیٰ اس کو لے جاتا ہے۔ تو ایک ہے اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کرنے کا راستہ صبر کرنا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، ایک ہے صبر، اور دوسری چیز کیا ہے؟ الصلاۃ، نماز۔ جب بھی مصیبت آئے، جب بھی تکلیف آئے، جب بھی پریشانی آئے، تو مومن کی شان یہ ہے، انبیاء کی سنت یہ ہے کہ وہ نماز کی طرف لپکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہی تھا، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر فزع الى الصلاۃ، آپ پر جب کوئی پریشانی آتی، کسی معاملے میں آپ پریشان ہو جاتے، آپ اللہ کی طرف نماز کی شکل میں توجہ فرما لیتے، آپ نماز کی طرف لپک جاتے۔ آپ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مشکل سے مشکل مرحلے آئے ہیں، لیکن آپ نے اللہ سے مدد طلب کی ہے۔ بدر کے میدان میں جب آپ اپنے چند ایک ساتھیوں کے ساتھ نکلتے ہیں قریش کے ایک تجارتی قافلے کو روکنے کے لیے، لڑائی کے لیے نہیں، قریش کا ایک تجارتی قافلہ شام سے واپس لوٹ رہا ہے، ابو سفیان کی قیادت میں ان کے پاس بہت بڑا تجارتی مال ہے، اور مسلمانوں نے ان کے ساتھ یہ اعلان کر رکھا ہے، ان کے طرف سے بھی یہ فیصلہ ہوا تھا کہ اب ہم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، آپ کو ہمارا کوئی تجارتی قافلہ ہاتھ لگے وہ بھی تمہارا اس پر حملہ کر سکتے ہیں، تمہارے بندے ہمارے ہاتھ لگے ان کو ہم قتل کر سکتے ہیں، اب ہمارے اور آپ کے درمیان اعلان جنگ ہے، کوئی امن نہیں، کوئی معاہدہ نہیں، اب لڑائی جنگ یہ حالات ہیں۔ ان حالات میں جب مدینہ کے قریب سے ایک قافلہ گزر رہا ہے جس قافلے کی قیادت ابو سفیان کر رہا ہے، اور اس قافلے میں تجارتی سامان ہے مکہ کے سربراہوں اور سرداروں کا، اور وہ سردار جن کا مال اسلام کی دشمنی میں لگ رہا ہے، جن کی جانیں اسلام کی دشمنی میں لگ رہی ہیں، جو اسلام کے اتنے پکے دشمن ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے مکہ سے نکالا، آپ کے صحابہ اکرام پر ظلم اور زیادتیاں کی، اس میں اپنا مال بھی لگایا، اپنی جانیں بھی کھپائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مارنے کے لیے، ایک ضرب لگانے کے لیے، اور ان کی معیشت کو کمزور کرنے کے لیے اس قافلے پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، اس قافلے کو روکنا چاہتے ہیں، ان کا مال حاصل کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کو ایک ضرب لگے، ان کی معیشت برباد ہو، وہ ذرا سدھر جائیں، ان کی آنکھیں کھل جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام میں اعلان کیا کہ ایک تجارتی قافلہ ہے، ان کو روکنے کے لیے ہمیں نکلنا ہے، کون جا رہا ہے ہمارے ساتھ؟ چند ایک تیار ہوئے جن کی تعداد تقریباً 313 تھی۔ یہ 313 لڑنے کے لیے نہیں، اس لیے چند ایک ڈھال، چند ایک تلواریں اور کچھ زیریں اور ایک گھوڑا اور چند ایک اونٹ ساتھ لیے جا رہے ہیں، کیونکہ لڑائی کے لیے تو نہیں جا رہے، ایک تجارتی قافلے کے لیے، جن کے پاس کچھ اسلحہ نہیں ہے، ہتھیار نہیں ہے، کوئی لڑاکا فوج نہیں ہے، ان کے خلاف میدان میں اترے ہیں اور ان کو روکنا چاہتے ہیں۔ لیکن ہوا کچھ یوں کہ ابو سفیان کو جب اطلاع ملی، اس نے اپنے گھوڑ سوار کو دوڑاتے ہوئے مکہ بھجوایا اور وہاں پر اطلاع کر دی کہ اگر اپنا مال بچانا چاہتے ہو، اپنے لوگوں کو بچانا چاہتے ہو تو تیار ہو کر نکلو۔ وہاں سے ابو جہل کی قیادت میں ایک بہت بڑا لشکر جو مسلح تھا، اسلحے سے لیس تھا، ان کے پاس جنگ کی ساری تیاریاں تھیں، تعداد بھی ان کی بہت زیادہ، 1000 کی تعداد تھی، وہ نکل کر اپنے ساتھ جنگ کے ساز و سامان لے کر مکمل تیاری کے ساتھ، مکمل تکبر کے ساتھ، اور اس نیت کے ساتھ کہ ہم آج مسلمانوں کو دنیا سے ان کا نام نشان مٹھا دیں گے، اس نیت سے نکلے ہیں۔
اب جب میدان میں آمنا سامنا ہو رہا ہے، بڑی سخت پریشانی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنگ کی تیاری کا سامان نہیں، اور جو لوگ آئے ہیں وہ بھی جنگ کے لیے نہیں آئے، لیکن مقابلہ ہو رہا ہے لڑاکا لوگوں کے ساتھ، مسلح لوگوں کے ساتھ، اب کیا ہو رہا ہے؟ اس سخت مقام پر، اس سخت مرحلے میں اللہ کی مدد کی ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں جب فوج آگے بڑھ رہی ہے، پیچھے گانے چلائے جاتے ہیں، نغمے چلائے جاتے ہیں، میوزک بجائے جاتے ہیں اور ڈول بجائے جاتے ہیں، اور خیال یہ ہوتا ہے کہ اس سے ان کا جوش بڑھتا ہے اور وہ آگے جا کے کامیابی حاصل کریں گے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا راستہ دکھاتے ہیں، کیا سبق سکھاتے ہیں؟ وہ میدان میں اترنے سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بدر والی رات میں نے دیکھا کوئی بھی ہم میں سے ایسا نہیں تھا جو سویا نہ ہو، سارے سو رہے تھے، صرف اللہ کے نبی جاگ رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک درخت کے نیچے کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کر رہے ہیں، رب العالمین کے سامنے فریاد کر رہے ہیں۔ یہ بدر کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت ہے، اور روئے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر رہے ہیں، اللہ سے کہتے ہیں اللہم انشد وعدک انی انشدک وعدک، یا اللہ میں تجھ سے تیرے وعدے کی وفا چاہتا ہوں، یا اللہ اس چھوٹے سے لشکر کو اگر تو نے ہلاک کر دیا تو آج کے بعد اس زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کے دعائیں کر رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز پڑھ کے اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں۔ اور پھر اللہ نے کیا مدد کی؟ اللہ نے خوشخبری سنائی، اللہ نے وحی اتاری کہ ایک لشکر وہ تمہارے حوالے ہے، تم نے ان کو مارنا ہے، ان میں سے لوگوں کو قتل کرنا ہے، ان میں سے لوگوں کو پکڑنا ہے۔ یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے بتلا دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی اپنے صحابہ کرام کو، اور پھر میدان معرکے میں جب صحابہ کرام اترے، تعداد کے لحاظ سے کم، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس لشکر سے ان کی مدد کی، ایسی فوج کو اللہ نے بھیجا کہ مکہ کے مشرکین نے خود اقرار کیا کہ ہم پر وار ہوتا، تلوار کا ضرب لگتا اور ہمیں مارنے والا نظر نہیں آتا، کبھی ایسی جگہ سے ہم پر تلوار یا کسی ڈنڈے کا وار ہوتا کہ کوئی سفید کپڑوں میں ملبوس اور وہ شخص جس کو ہم نے کبھی دیکھا نہیں تھا، کوئی عجیب مخلوق ہم پر وار کرتے اور چلے جاتے۔ اور ایسا ہوا کہ کبھی کوئی مارنے والا نظر نہیں آتا، لیکن آگے کسی کا چہرہ سوجا ہوا ہوتا اور وہ زمین پر گر کر پڑ جاتا۔ یہ اللہ کی طرف سے مدد آئی تھی، اللہ رب العالمین نے آسمانوں سے فرشتوں کو اتارا، ان کو حکم دیا ان کفار کو ختم کرنے کا، کفار کو مارنے کا۔ تقریباً 70 کے قریب کفار کے بڑے بڑے سردار اس میدان میں مارے گئے، اور 70 کے قریب ان کے لوگ مسلمانوں کے ہاتھوں غلام بن گئے، گرفتار ہوئے، قیدی بن گئے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مدد تھی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدد مانگنے کے لیے کون سا طریقہ اختیار کیا تھا؟ جو اللہ نے بتلایا تھا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ اسی طرح جس موقع پر بھی مسلمانوں پر سختی آئی، پریشانی آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی پریشانی کا سامنا ہوا، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر فزع الى الصلاۃ، کوئی بھی پریشانی آتی آپ نماز کی طرف لپک اٹھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کبھی چاند گرہن ہوا، آپ نے نماز پڑھی اور نماز پڑھائی، سورج گرہن ہوا، آپ نے اعلان کیا الصلاۃ جامعۃ، نماز کے لیے لوگوں کو اکٹھا کر کے مسجد میں نماز پڑھائی، کبھی بارش رک جاتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو کہتے چلو استسقاء کے لیے، بارش مانگنے کے لیے نماز پڑھتے۔ کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خوشی کا موقع آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی نماز پڑھتے۔ یہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کی وجہ سے اللہ کی مدد نازل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اللہ کی طرف سے آئی ہوئی نعمتیں اور آئی ہوئی خوشیاں یہ برقرار رہتی ہیں، ان میں برکت ہوتی ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی کوئی سخت مرحلہ آتا، پریشانی کی حالت آتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے نماز کے ذریعے مدد طلب کرتے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو روایت حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں ذکر کرتے ہیں، حسن درجے کی روایت ہے، ان کو اپنے ایک عزیز کے فوت ہونے کی اطلاع ملی، وہ کسی سفر میں تھے، اپنی سواری سے اترے، وضو کیا اور نماز پڑھنے لگے۔ نماز پڑھنے کے بعد
فرمایا اللہ تعالی نے ہمیں حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو اللہ سے مدد طلب کرو صبر اور نماز کے ساتھ، اس مصیبت میں مجھے اللہ کی مدد کی ضرورت ہے اور اس مدد کے لیے میں نے نماز پڑھی۔ اسی طرح نیک اور صالح لوگ جتنے بھی گزرے ہیں، جب بھی کوئی مشکل مرحلہ آیا ہے نماز کے ذریعے انہوں نے اللہ سے مدد طلب کی ہے۔ آپ دیکھیے بنو اسرائیل میں سے، بنی اسرائیل میں ایک نیک اور صالح انسان تھا جن کا نام جریج تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے، حدیث کے اور بھی کئی کتابوں میں موجود ہے۔ جریج ایک ایسا آدمی تھا جو دنیا سے کنارہ کش ہو کر اللہ کی عبادت کے لیے ہمیشہ وہ مصروف عمل ہے اللہ کی عبادت میں۔ ایک دفعہ اس کی والدہ کی طرف سے آواز آئی، جریج، جریج دل میں کہتا ہے، نماز پڑھ رہے ہیں، کہتے ہیں یا ربی امی و صلاتی، یا اللہ ایک طرف میری ماں ہے دوسری طرف میری نماز ہے، میں کیا کروں؟ نماز کو جاری رکھا، پھر دوبارہ کچھ دیر بعد آواز آئی یا جریج، پھر کہتے ہیں یا ربی امی و صلاتی، یا اللہ میں کیا کروں، ایک طرف میری نماز ہے دوسری طرف میری والدہ نے آواز دی ہے، پھر بھی نماز کو جاری رکھا، اپنی والدہ کی طرف توجہ نہیں دی۔ تیسری بار پھر آواز آتی ہے یا جریج، جریج کہتے ہیں یا ربی امی و صلاتی، یا اللہ میں کیا کروں، ایک طرف نماز ہے دوسری طرف میری والدہ کی آواز ہے، والدہ کی بات پر توجہ نہیں دی اور نماز جاری رکھی۔ والدہ کے دل کو دکھ ہوا، تکلیف ہوئی، پریشان ہوئی کہ اس نے میری بات نہیں سنی۔ والدہ نے بد دعا دی، اللہم لا تمتہ حتی یرا وجوہ المومسات، یا اللہ اسے موت نہ آئے یہاں تک کہ یہ بد کردار عورتوں کا سامنا نہ کرے، بدکار عورتوں کا سامنا جب تک یہ نہ کرے اس وقت تک اس کو موت نہ آئے۔ یا اللہ، یہ بد دعا تھی جو جریج کی ماں کی زبان سے نکلی تھی۔ اللہ اکبر، ماں کی زبان سے نکلنے والی دعاؤں کی کیا حیثیت ہے، کیا مقام ہے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے۔ جریج کسی جوئے کے اڈے پر نہیں بیٹھا تھا، جریج کسی شراب نوشی کے محفل میں نہیں تھا، جریج اپنے دوستوں کے ساتھ کوئی کھیل کود میں مصروف نہیں تھا، اللہ کی عبادت میں مصروف تھا، نفل نماز پڑھ رہا تھا، لیکن اپنی والدہ کی آواز پر نہیں گیا، والدہ نے بد دعا دی، اس بد دعا کو بھی اللہ نے قبول کر لیا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی والدہ کو دکھ پہنچائے، ان کی زبان سے بد دعا نکلے اور ہم کامیاب ہو جائیں گے؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ والدہ کی بد دعا، والد کی بد دعا بہت جلدی قبول ہو جاتی ہے، اور اسی طرح ان کی دعائیں۔ اس لیے آپ میں سے جو صاحب اولاد ہیں، کبھی بھی اپنے اولاد پر بد دعا نہ کرے، کبھی بھی اپنے اولاد کو بد دعا نہ دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی بد دعا قبول ہو جائے اور آپ کی اولاد تباہ اور برباد ہو۔ اور جب بھی موقع ملتا ہے اپنے اولاد کے لیے دعائیں کیا کریں تاکہ وہ کامیاب ہو جائے تمہاری دعاؤں سے۔ اور اگر کوئی ایسے ہے جن کے والدین زندہ ہیں، تو ان دو دروازوں کو اپنے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمت سمجھتے ہوئے ان سے خوب دعائیں لیں، خوب کوشش کریں کہ ان کو راضی رکھیں، ان کی خدمت کریں، ان کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، اور ان کو راضی رکھے، اللہ تعالیٰ سے ان کی دعاؤں کی قبولیت کا موقع ہاتھ سے ضائع ہونے نہ دے، کیونکہ والدین کی دعا بڑی جلدی قبول ہوتی ہے۔ اب جریج کے خلاف ماں کی بد دعا کیسے قبول ہوئی؟ بنی اسرائیل کی ایک بد کردار عورت تھی، بڑی بے شرم قسم کی عورت، اس نے دیکھا کہ جریج کا بڑا چرچا ہے، لوگ اس کی عبادت کے تذکرے کرتے ہیں، کسی بھی مجلس میں لوگ بیٹھتے ہیں کہتے ہیں جریج اتنا صالح آدمی ہے، اتنا نیک آدمی ہے، وہ دنیا کے کسی فتنے میں نہیں پڑتا، کسی عورت کی طرف نگاہ نہیں اٹھاتا، وہ تو اللہ کی عبادت میں لگا ہے۔ اس نے کہا مجھے بتاؤ، اگر جریج کو میں نے ورغلایا، اس کو اپنے ساتھ بدکاری کروائی، تو مجھے کیا انعام دو گے؟ لوگوں نے انعام مقرر کیا۔ یہ بد کردار عورت گئی جریج کے سامنے، بن کر اپنے آپ کو بنا کر اپنے آپ کو پیش کیا، جریج نے اس کی طرف دیکھا ہی نہیں، اس نے بڑا اصرار کیا، جریج کو اپنی طرف مائل کرنے کی بڑی کوشش کی، لیکن جریج اللہ کا ایسا نیک بندہ تھا جس نے اس کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ ہر حربہ استعمال کرنے کے بعد یہ مایوس ہو گئی، لیکن اس نے دل میں یہ بات رکھی تھی کہ میں نے تو لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس کو ورغلاؤں گی اور اس کو بدکاری پر مجبور کروں گی، اب یہ تو ایسا بندہ ہے جو میری طرف دیکھ ہی نہیں رہا۔
अब कुछ ना कुछ तो अपनी बात रखनी है। वहाँ पर एक चरवाहा आता था, जुरेज के इबादत खाने के करीब रात गुजारता था। इस औरत ने जाकर उसको अपने साथ बदकारी करने का मौका दिया। उस चरवाहे ने बदकारी कर ली, उससे हमल ठहरा, बच्चा पैदा हुआ। बच्चा पैदा होने के बाद लोगों ने पूछा, वो कमीनी, ये बच्चा कहाँ से आया, तुमने तो शादी नहीं की। उसने कहा, ये जुरेज का बेटा है, जुरेज ने मेरे साथ बदकारी की है। लोगों ने कहा अच्छा, चले गए, जुरेज को मारना पीटना शुरू किया। जुरेज कहता है, लोगों मुझे क्यों मार रहे हो, मेरा कसूर क्या है, मेरा जुर्म क्या है। लोग कहते हैं, अच्छा जुर्म का पूछ रहे हो, तुमने इतना बड़ा जुर्म किया है, तुम्हें नज़र नहीं आ रहा। उसने कहा, कौन सा जुर्म। कहने लगे, तुम्हारा जो बच्चा पैदा हुआ बदकारी से, वो तुम कहते हैं मैंने जुर्म नहीं किया। उसने कहा, किस बच्चे की बात करते हो, उस बच्चे को मेरे पास ले आओ। अब बच्चा आज का पैदा हुआ बच्चा है, लोग उसे उठाकर ले आए। इसने वुजू किया और दो रकत नमाज पढ़ी। उसके बाद जाके उस बच्चे के पेट में, एक पहलू में, ऐसा हाथ मारा और कहा, मन अबू का या गुलाम, बच्चे तेरा बाप कौन है। नमाज पढ़ी, उसके बाद ये काम किया। बच्चे से कहने लगे, बच्चे तेरा बाप कौन है, वो बच्चा जिसके बारे में सारी दुनिया जानती है कि ये बात नहीं कर सकता, ये बात का जवाब नहीं दे सकता। वो बच्चा बोल पड़ा और कहने लगा, मेरा बाप फलां चरवाहा है, मेरा बाप फलां चरवाहा है। लोग उठे, जुरेज से माफ़ी मांगने लगे, जुरेज को चूमना शुरू किया, जुरेज को कंधों पर उठाया और माफ़ियाँ मांगी। कहा, हमने तुझे मार मार कर तुझसे ज्यादती की है और तेरा ये इबादत खाना गिराया है, आज हम इसका बदला तुझे ये देना चाहते हैं, हमें माफ़ कर दे और तेरा ये इबादत खाना हम सोने का बना देते हैं। उसने कहा, मुझे सोने का इबादत खाना नहीं चाहिए, जैसे मिट्टी का बना हुआ था ऐसे ही बना के दो। ये है अल्लाह की मदद। बदनामी, इल्ज़ाम लगा, बदनाम करने की कोशिश की गई, लेकिन नमाज पढ़ के अल्लाह से मदद मांगी। दो रकत नमाज पढ़ने से अल्लाह ताला ने उनकी मदद की। ये है, इंसान जब किसी परेशानी में फंस जाता है, किसी मुश्किल वक्त में फंस जाता है, उसको यही तरीका इख्तियार करना चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, ए ईमान वालो, अल्लाह की मदद हासिल करो सब्र और नमाज के साथ। आज हम में से जिस पर कोई मुसीबत आती है, हम और अल्लाह ताला से दूर चले जाते हैं, ज़ुबान से ऐसी ऐसी बातें कर जाते हैं कि अल्लाह माफ़ करे, कहीं अकीदा बर्बाद ना हो, कहीं याद ना हो। कहते हैं, ये मुसीबत सिर्फ मेरे ऊपर ही आती है और मेरे अलावा अलऔज़ु बिल्लाह अल्लाह को कोई और नज़र नहीं आया, ऐसी बातें करने वाले लोग मौजूद हैं। बाज़ दफ़ा लोग ये कहते हैं कि इन आजमाइशों का सिलसिला ख़त्म होता ही नहीं है, हमेशा आजमाइश आजमाइश है। अल्लाह के बंदों, सबसे ज़्यादा आजमाइश उन पर आती है जो अल्लाह के ज़्यादा पसंद होते हैं। अशद्दुन्नास बलाअन अल-अंबिया थुम्मा सालिहून, सबसे ज़्यादा आजमाइशों में मुबतला लोग वो रहे जो अल्लाह के अंबिया थे, और फिर वो नेक और सालेह लोग, थुम्मा अल-अमसल फल-अमसल, फिर जो जितना ज़्यादा अल्लाह के क़ुर्ब रखने वाले लोग हैं उतना ही अल्लाह ताला उनको आजमाता है। और हमारे जैसे कमज़ोर ईमान के लोग और कमज़ोर अमल के लोग, उनको अल्लाह इतना नहीं आजमाता, इसलिए कि अल्लाह को पता है कि इनको थोड़ा सा आजमाया तो ये ख़राब हो जाएंगे। बहरहाल, अल्लाह की तरफ से जब आजमाइश आती है तो उसको अपने लिए आज़ाब नहीं समझना चाहिए, उसको अल्लाह की तरफ से वार्निंग समझ लेना चाहिए। अल्लाह ने मुझे जगाने के लिए, बेदार करने के लिए ये झटका दिया है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे अपने से दूर नहीं जाने देता, अपने करीब करना चाहता है, अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहता है। ये दुआएं, ये अज़कार, ये इबादतें शायद पहले मैं नहीं कर सका, अभी अल्लाह ताला ने आजमाया तो इसकी तरफ मेरी तवज्जो पैदा हुई। इसलिए जब भी कोई आजमाइश आती है तो हमारी तवज्जो अल्लाह की तरफ होनी चाहिए, हमारा कदम अल्लाह की तरफ मज़ीद बढ़ना चाहिए, हमारी उम्मीद अल्लाह रब्बुल आलमीन से मज़ीद लगनी चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से हमारा रब्ता और मज़बूत होना चाहिए। इसी के ज़रिए अल्लाह ताला की मदद आती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हर आजमाइश में साबित कदम रखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सब्र करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें आजमाइशों से दूर रखे, क्योंकि हम आजमाइशों के बर्दाश्त करने वाले लोग नहीं हैं। अल्लाह ताला बग़ैर आजमाइश के हमारी दरगुजर फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे और हमें आला दर्जात अपने फ़ज़ल और करम से अल्लाह ताला अनायत फरमाए। हमें आजमाने की, अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाने की वजह से ना
کیونکہ آزمانے کے ہم قابل نہیں ہیں، ہم بڑے کمزور ہیں، اللہ رب العالمین آزمائش کے بغیر ہی ہمیں عافیت میں رکھے، اور اللہ رب العالمین ہمیں وہ اعلیٰ درجات جو اللہ تعالیٰ آزمائش پر لوگوں کو دیتا ہے، بغیر آزمائش اپنے فضل اور کرم سے اللہ تعالیٰ ہمیں عنایت فرما دے. اور خاص طور پر یہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جس سے انسان کا تعلق اللہ سے مضبوط ہوتا ہے، اللہ کی مدد حاصل کرنے کا بہترین راستہ و ذریعہ ہے. اس نماز میں کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. فرض نماز تو پابندی کے ساتھ پڑھنی چاہیے، چاہے وہ فجر کی ہو یا عشاء کی ہو، ظہر کی ہو یا مغرب کی ہو یا عصر کی ہو یا جمعہ کی ہو، کوئی بھی نماز ہو. لیکن ان سے ہٹ کر نوافل میں، تہجد میں، اشراق کی نماز میں، دیگر نفل نمازوں میں بھی ہمیں دلچسپی رکھنی چاہیے. اگر مالی لحاظ سے پریشانی ہے، کاروبار کے حوالے سے پریشانی ہے، بیماریاں ہیں، گھریلو پریشانیاں ہیں، قرضے ہیں، کوئی اور پریشانیاں ہیں، تو ہر پریشانی کے حل کے لیے ہمیں اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا چاہیے. اور جتنا کسی کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط رہے گا، اتنی ہی اللہ کی مدد اس کے ساتھ شامل حال رہے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس رب کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں اور اس کی مدد ہمارے ساتھ رہے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.